खब्बाब बिन अरत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उठे और अपना कुर्ता उठाया, जुब्बा उठाया, क्या या रसूल अल्लाह, मेरी पीठ पे ऐसी कोई जगह नहीं है कि जहाँ पे जख्म ना हो, मैं तो जन्नत में जाऊंगा। तो ये आयत उतरी, अम हसिबतुम। उसी मजमे में जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए और कहा ये जो खब्बाब बिन अरत कह रहे हैं ना, इस तकलीफ से जन्नत वाजिब हो गई, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। क्या फरमाया, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नह, क्या तुम ये सोचते हो कि जन्नत में यूं ही दाखिल हो जाओगे। वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम, क्या तुमसे पहले लोगों पर मुसीबतें नहीं आई, बाप और बेटे आरू से चीर दिए गए, आरू से ज़िबा कर दिए गए, गरम तेल खोल गए और सहाबा को गरम कढ़ाई में डाल दिया गया, घरों से निकाल दिए गए, मुसीबतें आई, कारोबार खत्म कर दिए गए। सहाबा के बड़े वाक़यात भरे हुए हैं, कारोबार खत्म कर दिए गए। यहाँ तक कि एक साहबी के बारे में आता है, मक्का के सबसे खूबसूरत जवान और मक्का के सबसे अमीर आदमी, जब वो ईमान लाए तो सबसे पहली मुसीबत क्या आई, घर से निकाल दिए गए। बाल बच्चेदार आदमी थे, उसने कहा मैं नहीं जानता, जाओ यहाँ से। बच्चों ने भी कहा जाओ। बहन को तरस आ गया, उसने अंदर से शर्मगाह छुपाने के लिए चादर दे दी, और जबकि मक्का में सबसे अमीर आदमी और सबसे खूबसूरत आदमी, चले गए, दौड़ लगाई, कई दिन गुजर गए। कई दिन के बाद वो पहुंचे मदीना में, मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, और यूं जैसे हम लोग टेंशन में बैठ जाते हैं ना कभी, तो उस घुटनों को उठा करके बैठे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार कर रहे थे। देखा और चिपट गए, या रसूल अल्लाह, हम ईमान लाए हैं, लेकिन इस दुनिया सारी वमा फीहा मैंने अल्लाह उसके रसूल के लिए छोड़ दी है। ऐ अल्लाह के रसूल, अगर सारी कायनात का भी मालिक होता, मैं आपके दीदार के लिए सब कुछ छोड़ देता। तो तकलीफें आएंगी, कलमा, क्योंकि कलमा हमने पढ़ा है। दूसरी जगह अल्लाह फरमा रहा है, उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातिलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाहा अला नस्रिहिम लक़दीर अल्लज़ीना उख़रिजू मिन दियारिहिम बिग़ैरि हक़्क़िन इल्ला अन यक़ूलू रब्बुनल्लाह। ऐ मेरे परवरदिगार, हम घरों से निकाल दिए गए हैं। ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे बच्चे भी हमसे छीन लिए गए हैं। ऐ अल्लाह, मेरे पास न घर है न मकान, कुछ भी नहीं है। ऐ अल्लाह, क्या करूं, गलती क्या है मेरी। तो कुरान ने कहा, रब्बुनल्लाह वलौला दफ़उल्लाहि नास, अगर तुम्हें इसके बदले में जन्नत की छोटी नेमत भी मिल गई दुनिया के बदले में, तो ये बहुत मुफीद सौदा है, बहुत फायदेमंद सौदा है। आज हम सोचते हैं ना, नफल छोड़ दी, रोज़ा, कल बहुत सारे लोग जुम्मे के दिन रोज़ा रखेंगे, पूरा हफ्ता छोड़ देते हैं सेहत की वजह से। अल्लाह मुझे भी माफ़ करे, मैं भी सेहत की वजह से रोज़ा नहीं रख पा रहा हूँ, अल्लाह मुझे माफ़ करे। शिद्दत के साथ मुझे डॉक्टर ने मना किया, इसलिए जब से मैंने होश संभाला है पहली बार रोज़े छूटे, क्योंकि मुझे चक्कर आ जाता है बराबर। अभी मैं दवा खा के आता हूँ तो तरावी पढ़े लेते, जैसे उठूँगा मैं वैसे मुझे चक्कर आ जाते हैं। तो लोग सेहत की वजह से रोज़े छोड़ रहे हैं, जबकि साइंस क्या कह रही है, जो रोज़ा रखेगा उसका जिस्म फिट रहेगा। तो हम उल्टा चल रहे हैं, कुदरत कुछ कह रही है और हम कुछ कह रहे हैं, तो मुकाबला चल रहा है। भाई अगर रोज़ा हमने छोड़ा है, हमने नमाज पढ़ी, अल्लाह ने कहा बदला क्या है, जन्नत। कुरान की तिलावत की, बदला क्या है, जन्नत। नेक काम किए, बदला क्या है, जन्नत। हर चीज़ का बदला जन्नत है। लेकिन रोज़े का बदला क्या है, फरमाया अना उज्ज़ा बिह, बदला इसका मैं हूँ। जिसका बदला रब हो उसको मैं रोज़ा छोड़ दूँ। एक हदीस शरीफ में आता है कि एक बंदे की ज़िंदगी क़यामत तक की लंबी कर दी जाए, कितनी, क़यामत तक की लंबी कर दी जाए, और बगैर किसी उज़्र शरीय के, मगर कोई ऐसा उज़्र नहीं है जिससे उसके मर्ज़ में इजाफा हो सकता हो। अगर ऐसा कोई उज़्र नहीं है और खामखा रोज़ा छोड़ देता है, बल्कि एक जगह तो ये भी आया, कोई सफ़र पर रोज़ा छोड़ देता है, हालांकि उसने शरीयत में छूट दी है, फिर भी फरमाया कि क़यामत तक रोज़ा रखता रहे, वो जो रमज़ान का रोज़ा है उसकी बराबरी नहीं कर सकता। बताओ, इतनी अहमियत है, इतनी अहमियत है। कुरान तो वो है, मंजर बयान किया कब्र का। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि दाईं जानिब से फरिश्ते आएंगे अज़ाब देने के लिए, इधर नमाज आ जाएगी, बाईं तरफ से आएंगे, इधर रोज़ा आ जाएगा, इधर दीगर नेक अमल आ जाएंगे, और फिर इधर ऊपर का हिस्सा बचेगा कि अज़ाब यहाँ से दे जाए। इधर से आवाज़ आएगी कि इसने कुरान को सुना था, कुरान को सुनाया था,
اس نے نیک کام کیے تھے اور قرآن کے احکام کو آگے تک پہنچایا تھا. اسی کو حدیث میں آیا کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھلائے. تعلیم و تعلم یہ سب سے بہترین کائنات کا انسان ہے جس کی ہم لوگ قدر نہیں کرتے. خطائیں غلطیاں ہر انسان میں ہوتی ہیں لیکن ان کا مقام بہت بڑا ہے. فرمایا جب یہ قرآن سایہ کرے گا، جب یہ قرآن سایہ کرے گا تو فرشتے عذاب کے چلے جائیں گے، کہے گا اللہ اس کی بخشش فرما. ادھر سے سورہ ملک آ جائے گی جو عشاء کے بعد پڑھتے ہیں. ہاں یہ جھگڑا کرے گی، ایک سورت بھی جھگڑا کرے گی جس کی ہم تلاوت کرتے ہیں نا، یہ سورت بھی جھگڑا کرے گی. اے اللہ اس کو عذاب نہیں دے سکتے. کیوں؟ ارے اس نے تو یہ سونے سے پہلے روزانہ پڑھتا تھا، اس کو عذاب نہیں دے سکتے. ہاں یہ تنہائی میں نماز پڑھتا تھا، یہ تو آیت الکرسی پڑھتا تھا، اس کو عذاب نہیں دے سکتے. تو ہم قرآن کی تلاوت کی عادت ڈالیں. یہ قرآن زندگی میں بھی شفا ہے اور مرنے کے بعد بھی شفا ہے. یہ دنیا کے عذاب سے بھی بچاتی ہے اور آخرت کے عذاب سے بھی بچائے گی انشاءاللہ. قرآن صرف برکت کی کتاب نہیں ہے، قرآن کو دل میں اتارنے کی کتاب ہے. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. دیکھو بائبل، میں نے بائبل پوری پڑھی لیکن اس کا چیپٹر کوئی زبانی یاد نہیں ہو سکتا. میں نے بہت کوشش کی ہے کہ یاد کر لوں، بڑے مقابلے ہوتے تھے لیکن یاد نہیں ہو سکتا. کوئی کتاب یاد نہیں ہو سکتی، حدیث کی کتاب یاد نہیں ہو سکتی، پوری نہیں یاد ہو سکتی. یاد ہو گئی 10-20 حدیث 50 لیکن پوری یاد نہیں ہو سکتی. قرآن وہ واحد کتاب ہے کہ کروڑوں اس کے حافظ ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے. میں نے خود 10.5 سال کی عمر میں حافظ کیا. یہ میرا بھائی ہے، یہ ہم سے بھی پہلے حافظ ہو گیا. تو چھوٹے چھوٹے بچے کروڑوں دنیا کے اندر ہیں، وہ حافظ قرآن ہے اور کوئی غلطی نہیں آتی. کتنا اللہ کا سبحان ہے اس کتاب کا. ابھی دیکھو کل ہی شاید گزرا ہے، ہاں کل ہی گزرا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. ہم نے بلا شبہ قرآن کو آسان کر دیا یاد کرنے والوں کے لیے. اگر آپ یاد کرو گے قرآن ضرور یاد ہو جائے گا. اگر آپ یاد کرو گے نا ضرور یاد ہو جائے گا. نماز کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. اگر ہمیں 10 صورتیں یاد ہیں نا تو ان کو بھی ٹھیک کرو. کوئی حافظ پکڑ لو، اس کو سناؤ، اس کو ٹھیک سے پڑھو. دیکھو کہتے ہیں نا کاروبار کا ٹھیک سے نہیں آتا تو نقصان ہو جاتا ہے نا. کوئی بھی چیز ٹھیک سے نہیں آتی ہے تو نقصان ہو جاتا ہے. ڈرائیوری اگر ٹھیک سے نہیں آتی ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. لیکن رب کتنا مہربان ہے، ٹھیک سے نہیں آتا چلو اس کو قبول کر لیتا ہوں لیکن کوشش تو کرو ٹھیک کرنے کی نا. اس کو کوشش کرو ٹھیک کرنے کی. اس کے بڑے فضائل ہیں. نماز جو ہے نا توحید کے بعد سب سے بڑی عبادت کیا ہے؟ نماز ہے. نماز ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون. فرمایا نماز بے حیائی اور برائیوں سے روکتی ہے لیکن ہم رک نہیں رہے. کیا مطلب؟ بھائی سوال تو بنتا ہے نا، نماز ہم پڑھ رہے ہیں لیکن برائیوں سے نہیں رک رہے. وجہ کیا ہے اس کی؟ فرمایا اس کی وجہ کیا ہے؟ حرام جو غذا لگی ہے نا پیٹ میں، یہ سارا سسٹم خراب کر رہا ہے. اس میں آپ کو مزہ نہیں آتا. اب جیسے جس میں ہمیں مزہ آئے گا، جس میں دلچسپی ہوگی تو اس میں کیا ہوگا؟ مزہ آئے گا. مثال کے طور پہ ہمیں یہ مزہ آتا ہے کہ نہیں مجھے عید میں ضرور جانا ہے. اب آپ کو مزہ آئے گا، آپ کو دعا میں ضرور آنا ہے. کیوں؟ دعا کے ساتھ آپ کا دل لگا ہوا ہے تو آپ کو اس میں مزہ آئے گا. نماز کے ساتھ اگر دل لگائے نا تو نماز نہیں پڑھیں گے تو آپ کو مزہ نہیں آئے گا اور بے چین اور بے سکونی رہے گی. قرآن کی تلاوت نہیں کریں گے تو آپ کو بے سکونی رہے گی. تو بہرحال خلاصہ یہ ہے کہ ہم اللہ کو راضی کریں اللہ کی عبادت کے ساتھ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کریں اطاعت کے ساتھ. یہ دوسرا جملہ آ رہا ہے نا، یہ بہت سمجھنے کی بات ہے کہ اللہ کو تو سب راضی کرنا چاہتے ہیں لیکن بندگی کوئی نہیں کرنا چاہتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر ایک بندہ محبت کرتا ہے لیکن اطاعت کوئی نہیں کرنا چاہتا. سب مخلوق کو راضی کرنا چاہتے ہیں کہ یہ بھی راضی ہو جائے، یہ بھی، خدمت کوئی نہیں کرتا. تو اس لیے فرمایا کہ اللہ کو راضی کرنا ہے اللہ کی عبادت کے ساتھ. تیار ہیں انشاءاللہ؟ عبادت کیا ہے؟ بندگی. اور بندگی کیا ہے؟ سجدہ کرو، رکوع کرو. بندگی کیا ہے؟ رکوع کرو، سجدہ کرو، روزہ رکھو، قرآن کی تلاوت کرو. یہ بندگی میں چیزیں آتی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرو اس کی اطاعت کے ساتھ. اطاعت کیا ہے؟ آپ نے جو کام کیا ہے سمجھ کے کرو کہ نبی علیہ السلام نے کیسے کیا، یہ سنت بن جائے گا. مثال کے طور پر میں مثال جا کر تھوکنا کس طرح سنت ہے؟ لیفٹ سائڈ. تھوکنا اچھا عمل نہیں ہے نا، اس لیے الٹے سائڈ تھوکنا سنت ہے. اب آپ کو پتہ ہے نا اس پہ اجر ملے گا.
تو اسی کو کہتے ہیں کہ اللہ نبی علیہ السلام کو راضی کرو آپ کی اطاعت کے ساتھ، اور مخلوق کو راضی کرو مخلوق کی خدمت کے ساتھ، اور مخلوق کی جب خدمت کریں گے تو اللہ کا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام آگے تک جائے گا۔ یہ چیز تو ہمارے تک ہے کیا کہ اللہ کو راضی کرنا عبادت کے ساتھ، عبادت کرے یا نہ کرے دوسروں کو تو کوئی نقصان نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنا ہے لیکن اطاعت کرے یا نہ کرے دوسروں کو کیا فائدہ ہے؟ لیکن جب مخلوق کو راضی کریں گے خدمت کے ساتھ تو اس سے اسلام کا بھی پیغام جائے گا اور اللہ بھی راضی ہوگا۔ تو یہ لازم اور مندوب چیزیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بھائی جن لوگوں کے روزے چھوٹے ہیں وہ کوشش کریں کہ صحت دینے والا اللہ ہی